अस्सलाम वालेकुम। वाशिंगटन के इंडिपेंडेंस एवेन्यू से वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू के प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू के साथ मैं हूं ताबिंदा नईम। अमेरिका और पाकिस्तान दो मुख्तलिफ दुनियाओं में वाक़ हैं। इनमें रहने वाले इंसानों की एक दूसरे के बारे में अच्छी या बुरी, मनफी या मस्बत राय को बनाने में उन अफराद का बहुत अहम किरदार है जिन्हें ये मौका मिला कि वो दूसरे के निज़ाम, खूबियों और ख़ामियों को करीब से जानने में कामयाब हों। इस हफ्ते वाशिंगटन डीसी में ऐसे 115 पाकिस्तानी नौजवानों को खुदा हाफिज़ कहा गया जो फुलब्राइट स्कॉलरशिप प्रोग्राम पर अमेरिका में तालीम मुकम्मल करके अब पाकिस्तान वापस लौट रहे हैं। हमारी उनसे कुछ बात हुई, आइए देखते हैं कि वो पाकिस्तान वापस जाकर क्या करना चाहते हैं। It is my distinct pleasure to join you all here this evening to kick off the 2014 Fulbright Pakistan Reentry and Social Entrepreneurship Seminar. मैं साइमा हफीज़ हूँ और मैं यहाँ पे फुलब्राइट के स्कॉलरशिप पे 2012 में आई थी मास्टर्स करने के लिए लिंग्विस्टिक्स में। मेरा नाम काजी फजल अजीम है। मैं कराची पाकिस्तान से आया था और मैंने 2 साल का मास्टर्स कंप्लीट किया है मैसाचुसेट्स कॉलेज ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन से फुलब्राइट स्कॉलरशिप के ज़रिए। बड़ी खुशी हो रही है कि मैं इतने अच्छे स्टूडेंट्स पाकिस्तानी स्टूडेंट्स से यहाँ पे मिला हूँ। Now, all of you are alumni of the Fulbright program, which is our flagship international education program. ये सबसे बड़ा सबसे लार्जेस्ट प्रोग्राम है फुलब्राइट स्कॉलरशिप का पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए। The Fulbright program with Pakistan is an honored and esteemed program supported by both the US and Pakistani governments. मेरी विजुअल इम्पेयरमेंट है तो ये मैं वहाँ पे नहीं कर सकती थी। उसके लिए वहाँ पे वो पाकिस्तान में वो सारी स्ट्रेटजीज़ नहीं थी जो मुझे यहाँ पे जो मुझे मिली हैं। मुझे बहुत सारे एक्सपीरियंसेस मिले हैं जो बहुत मुश्किल है मेरे मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि हमारी जो डेवलपमेंट है एजुकेशन के पर्सपेक्टिव और जो आर्ट और एनिमेशन और जो नई तकनीकी जो नई डेवलपमेंट्स हैं, मैंने बहुत कुछ सीखा है। पाकिस्तान में बहुत कम विजुअली इम्पेयर्ड हैं जिन्होंने GRE किया है, इसी वजह से कि ना तो मटेरियल के साथ एक्सेस होती है डायरेक्टली, जिन्हें नज़र नहीं आ रहा है, या कोई अगर कोई ब्रेल यूज़ कर रहा है तो फिर भी वो टाइम कॉन्स्ट्रेंट होता है तो नहीं कर सकते। तो क्योंकि मैं उस चीज़ से गुजर चुकी हूँ तो इंशाल्लाह वहाँ जाके मैं सब ब्लाइंड कम्युनिटी को ही फोकस करके काम करूँगी। मैंने अप्लाई किया है एज अ प्रोफेसर, मैं पढ़ाऊँगा स्टूडेंट्स को यहाँ पर कराची के अंदर, और मैं चाहता हूँ कि हमारी जो यंग पॉपुलेशन जो यूथ है वो अपॉर्चुनिटी जो मुझे मिली है, मैं चाहूँगा कि अपनी एक्सपीरियंसेस को शेयर करूँ। US and Pakistan have worked together to manage the Fulbright program in Pakistan and support the core mission of the program, which is building mutual understanding between our two countries. पाकिस्तान की भी ख्वाहिश ये है कि हमारे जो यंगर जनरेशन है अच्छी से अच्छी तालीम हासिल करें ताकि ना सिर्फ अपने मुल्क की तरक्की के लिए वो उसमें एक किरदार अदा करें बल्कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बाहमी ताल्लुकात को भी मजबूत बनाने के लिए एक ब्रिज का किरदार अदा करें। ये थे अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर जलील अब्बास जिलानी जो कह रहे थे कि ये 115 पाकिस्तानी अपने मुल्क की बेहतरी के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। आज हमारे शो के मेहमान हैं 3 ऐसे पाकिस्तानी जो इसी फुलब्राइट प्रोग्राम पर तालीम मुकम्मल करके अब पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं नूर सबा रखशानी, मेडिकल डॉक्टर हैं, PhD पब्लिक हेल्थ किया है इन्होंने जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी से, और इस वक्त एक वैक्सीनेशन एंड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के साथ पाकिस्तान में काम कर रही हैं। डॉक्टर नूर सबा, बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। लाहौर से स्काइप के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं डॉक्टर वलीद ज़फ़र। इन्होंने भी अमेरिका की जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी से ही PhD किया है पब्लिक हेल्थ में, और आजकल शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल के साथ क्लिनिकल रिसर्च के शोबे से वाबस्ता हैं। इस्लामाबाद से फ़ोन पर हमें ज्वाइन कर रही हैं तैयबा बतूल। ये अमरीकी रासत टेक्सास की A&M यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स में PhD कर रही हैं, पाकिस्तान की वजारत तिजारत से मुंसलिक हैं और ट्रेड पॉलिसी के एक रिसर्च यूनिट को इस वक्त हेड कर रही हैं इस्लामाबाद में। सबसे पहले बातचीत का आगाज़ करूँगी मैं नूर सबा आपसे। एक डॉक्टर हैं आप, एक खातून हैं, एक माँ हैं, पाकिस्तान वापस जाकर काम करने का जो फ़ैसला था ये बहुत मुश्किल लगा या ये आसान फ़ैसला था आपके लिए? फ़ैसला तो ये था कि पहले दिन से मुझे पता था कि मुझे पाकिस्तान में ही काम करना है, इसीलिए मैं मेरी PhD की थीसिस भी जो है पाकिस्तान को ही फोकस करके मैंने PhD थीसिस किया था, बेसिकली लुकिंग एट इम्यूनाइजेशन अपटेक इन पाकिस्तान। तो मेरे लिए इट्स लाइक ए नेचुरल ट्रांजिशन, इट वाज़न्ट कोई मुश्किल नहीं था मेरे लिए ये फ़ैसला।
वलीद ज़फ़र, आपके पास आऊँगी। आपका शोबा है मेंटल हेल्थ और क्लिनिकल रिसर्च। आप अमेरिका से पाकिस्तान वापस जाने के बाद तजुर्बे को कैसे देख रहे थे? आपको क्या लगता था ये आसान है या मुश्किल होगा आपके लिए? बहुत शुक्रिया ताबिंदा। इनिशियली थोड़ा सा मुश्किल होता है, ज़ाहिर है किसी भी ट्रांजिशन का, लेकिन जो इनिशियल चैलेंजेस होते हैं उसके बाद चीज़ें बेहतर होना शुरू हो जाती हैं। तो मेरा भी एक्सपीरियंस यही था कि शुरू में थोड़ी सी दिक्कत हुई थी, लेकिन उसके बाद चीज़ें अब काफ़ी बेहतर हैं। तैयबा बतूल, आपका कैसा रहा तजुर्बा वापसी का पाकिस्तान की तरफ? जी शुक्रिया ताबिंदा। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा, क्योंकि पीएचडी करने का ऑब्जेक्टिव भी यही था दैट आई वांट टू रिटर्न टू माय कंट्री और सर्व करना है अपने मुल्क को। तो वो जब नीयत शुरू से ही वो थी, तो मुझे तो एक तो उस तरह से कोई बहुत ज़्यादा फील भी नहीं हुआ। जो चैलेंजेस थे वो बहुत जल्दी ओवरकम भी हो गए, और ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। नूर सबा, आपके पास वापस आऊँगी। क्या पाकिस्तान बदल चुका है उस वक्त से जब आप 5 साल पहले पाकिस्तान में थीं और काम कर रही थीं, अब 5 साल के बाद वापस गई हैं? पाकिस्तान में क्या तब्दीलियाँ आई हैं? जी हाँ, पाकिस्तान में जो सबसे मेजर तब्दीली लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जो कि रोज़ बरोज़ ख़राब से ख़राब तर हो रहा है अनफॉर्चुनेटली। मैं पहले भी पाकिस्तान फुल ब्राइट स्कॉलरशिप से पहले भी मैं कराची में काम करती थी, और वहाँ पे एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास था कि बहैसियत ख़ातून मैं घर से बाहर अपनी गाड़ी ड्राइव करके जा सकती थी। अब बड़े अफसोस की बात है कि हालात ऐसे हो गए हैं कि मेरे लिए घर से बाहर निकलना अकेले मुझे 2 दफ़ा सोचना पड़ता है। तो सबसे बड़ा ये मसला है। फिर जिस शोबे से मेरा ताल्लुक़ है हेल्थ और फिर वैक्सीन्स के साथ, तो इस लिहाज से भी पिछले दिनों आपने ये भी देखा है कि कितने पोलियो टीम्स जो हैं वो टारगेट हो रहे हैं। तो हमें हमेशा ये धड़का लगा रहता है कि क्योंकि हम वैक्सीन्स में काम कर रही हूँ, मैं ख़ुद इस वक्त, हालांकि मेरा जो है रूटीन इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के साथ है मेरा ताल्लुक़, लेकिन इसके बावजूद भी हमें हमेशा एक धड़का लगा रहता है, एक खौफ है जहन में कि कोई आपको टारगेट ना कर रहा हो। वलीद ज़फ़र, आप बताइए, लाहौर में हैं आप, पाकिस्तान की हकीकत क्या उतनी ही डरा देने वाली है जैसी पाकिस्तान से बाहर रहने वालों को दिखाई देती है, या आपको लगता है कि ये बस गलतफहमियाँ ही हैं? देखिए, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि ये गलतफहमियाँ, लेकिन मैं नूर सबा से जनरली इत्तेफाक करूँगा। मैं ख़ुद भी कराची में करीब 1 साल के रहा, आगा खान यूनिवर्सिटी के साथ मुंसलिक था, और अभी रिसेंटली मैं लाहौर शिफ्ट हुआ। तो ये है कि हालात कुछ इस किस्म के हैं कि जिसकी वजह से कुछ मुश्किलात का सामना ज़रूर करना पड़ता है, लेकिन बहरहाल उसमें बहुत सारे मस्बत पहलू भी हैं पाकिस्तान में रहने के। और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ये है कि वो it's challenging, लेकिन people learn to live with it. So I think you have to stay safe and learn to deal with it. तैयबा बतूल, आपके पास आऊँगी। आप बताइए, सबसे ज़्यादा पाकिस्तान पहुँचने के बाद आपको किसी चीज़ ने हैरान किया, खौफज़दा किया, या बहुत खुश किया? किस चीज़ ने? बहुत ज़्यादा हैरान या परेशान तो किसी चीज़ ने नहीं किया मुझे उस तरह से, क्योंकि एक चीज़ होती है कि यू नो द सिचुएशन ऑफ योर कंट्री योर सेल्फ, जिस तरह से वलीद और फौजिया ने नूर ने अभी बताया, तो वो चीज़ तो क्योंकि वी नो ऑल द थिंग्स, वी नो द सिचुएशन ऑफ आवर कंट्री आवर सेल्फ, तो इसलिए वो उस तरह से हैरान परेशान तो किसी चीज़ पे नहीं हुए। बस ये है कि यू अकॉर्डिंगली हैव टू लर्न टू अडेप्ट, और वो उन चीज़ों के साथ अब अपने आप को मैनेज कर रहे होते हैं कि किस तरह से अब आपने चीज़ों को लेके चलना है। तो वो मैनेजमेंट के इश्यूज आ जाते हैं काफ़ी हद तक, लेकिन बिल्कुल जो है वो अब आप ये भी नहीं कर सकते कि घर में बैठ जाएं और कुछ भी ना करें, बिकॉज़ आपने जिस मकसद के लिए काम शुरू किया है, जिस मकसद के लिए पढ़ाई इतनी करी है, वो भी आपने पूरा करना है। तो वो उसलिए आपको अपना रास्ता भी बनाते जाना पड़ता है। तो आई थिंक इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू मैनेज द थिंग्स। अच्छा नूर सबा, आज की जो मैंने कल और आज की खबर ये पढ़ी कि पोलियो से भारत को जो है पाक करार दे दिया गया है। पाकिस्तान उन 3 मुल्कों में शामिल है, सिर्फ 3 मुल्क रह गए दुनिया में जिनमें पाकिस्तान शामिल है जहाँ से पोलियो ख़त्म नहीं हुआ है। जो हालात हैं, जो इम्यूनाइजेशन और वैक्सीनेशन कैंपेन्स के हवाले से इस वक्त पाकिस्तान में और पिछले 2 साल से तो काफ़ी ज़्यादा हालात ख़राब हैं,
اس میں پولیو کا خاتمہ کوئی ہدف کوئی چیز نظر آ رہی ہے آپ کو؟ کیسے ممکن ہوگا پاکستان میں؟ پاکستان میں ایک تو ویسے ہی اوور آل جو روٹین امیونائزیشن ہے وہ ہی اتنی کم ہے اور اس کی کمپلیشن اتنی کم ہے، اور میری تھیسس کی جو ہائپوتھیسس اسی پہ تھا کہ کیوں ہم لوگ جو ہیں ویکسینیشنز ہمارے ابھی تک کم ہیں ریٹس. اور بڑے افسوس کے ساتھ ہمیں یہ دیکھنے میں ملا میرے اپنی ریسرچ کے کہ پچھلے 16 سال میں جو DHS 1990 اور 2006 کے بیچ میں جو ہے کوئی فرق نہیں آیا امیونائزیشن کمپلیشن میں. اور اس کی سب سے اہم وجہ جو ہے ہمارے پاس ہے ماؤں کی ایجوکیشن. جو سب سے اہم چیز ہم نے یہ دیکھی کہ بھئی جو مائیں جو تعلیم یافتہ مائیں ہیں وہ اپنے بچوں کی ویکسینیشن مکمل کر رہی ہیں، لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ ہیلتھ سسٹم کا اس میں بڑا کار انداز ہے کہ ہیلتھ سسٹم جہاں پہ مضبوط ہے وہاں پہ اگر ماں غریب بھی ہے، غریب گھرانے سے، اور ایک غیر تعلیم یافتہ اس نے پرائمری بھی ختم نہیں کی، پھر بھی وہ اپنے بچے کی ویکسینیشن مکمل کرا رہی ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب بچے کو پہلا ویکسین ملا ہے تو دے آر مور لائکلی کہ وہ اپنی ویکسینیشن کمپلیٹ کر رہے ہیں. تو اس میں ہمارے ہیلتھ سسٹم کا بڑا اس میں اثر ہے. اور میرے اپنی انالیسس کے مطابق یہ تھا کہ جہاں پہ ہیلتھ سسٹم آپ کا اتنا مضبوط ہے کہ وہ ہر بچے کو ایک امیونائزیشن کارڈ دے رہے ہیں اور وہ والدین کے پاس امیونائزیشن کارڈ موجود ہے، تو دے آر مور لائکلی ٹو کمپلیٹ دیئر ویکسینیشن اینڈ ٹو کمپلیٹ اٹ ان اے ٹائملی مینر ایز ویل. تو میرا اپنا ابھی جو میرے تھیسس کے بعد میں جس پروجیکٹ پہ کام کر رہی ہوں، میرا کام بھی اسی سے ہے کہ ہم لوگ ایک VIR بینڈ ہم نے ڈیزائن کیا ہے جو بچوں کو آپ پہنائیں گے، اور وہ بچے جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ VIR بینڈ جو ہے وہ اپنا رنگ بدلتا ہے اور وہ ماؤں کو یاد دہانی کراتا ہے کہ اب آپ کے بچے کے دوسرے تیسرے ویکسینیشن کی ٹائمنگ ہے. تو سب سے زیادہ اہم چیز یہ ہے کہ جو ہیلتھ سسٹم ہے، جو ہماری EPI پروگرام ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ فعال بنانا ہے. اس کے جو مینجمنٹ کے ایشوز ہیں، اس کے جو ٹیکنیکل ایشوز ہیں، ان سب کو ہمیں جو ہے ایڈریس کرنا چاہیے. جب ہماری روٹین امیونائزیشن اچھی ہو جائے گی، اور انڈیا بنگلہ دیش میں ہمیں یہ بھی دیکھنے ملا ہے کہ ان کی جو روٹین جو حفاظتی ٹیکوں کا جو پروگرام ہے، جو روٹین امیونائزیشن ان کی اتنی مضبوط ہے، تو آپ روٹین امیونائزیشن میں تو ویسے ہی پولیو کے قطرے دیے جاتے ہیں. آپ اپنی روٹین امیونائزیشن جب آپ مضبوط کریں گے تو آپ کو پولیو ایریڈیکیشن خود بخود ایک سٹیپ یا 2 سٹیپ یا 3 سٹیپ آپ آگے بڑھیں گے. یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ اگر حالات بہتر ہو جائیں تو امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان میں ختم بالکل ہو سکتا ہے، کیوں نہیں ہو سکتا. بنگلہ دیش میں جو ہے انہوں نے اتنی ان کی امیونائزیشن کوریج جو ہے 95 سے ابو پہ پہنچا ہے، ان کی امیونائزیشن کمپلیشن 95 پہ پہنچ رہا ہے بنگلہ دیش میں. انڈیا میں جو ہے انہوں نے پولیو کو جو ہے فوکس کر کے پولیو کو ایریڈیکیٹ بھی کر دیا. ہمارے یہاں یہی مسئلہ ہے کہ ہماری روٹین امیونائزیشن پہ ابھی اتنا کام چاہیے کہ ہماری روٹین امیونائزیشن مضبوط کر کے ہم لوگ پولیو کو بھی ایریڈیکیٹ کر سکتے ہیں. اور پاکستان میں سب سے جو اہم وجہ پولیو کی یہ بھی ہے کہ ہمارے پاس کراس مائگریشن بہت زیادہ ہوتی ہے. ہمارے جو مائیگرینٹ پاپولیشنز ہیں، جو ہمارے ہمسایہ ملکوں سے پاپولیشنز آ رہے ہیں جا رہے ہوتے ہیں، تو جو پولیو کے جو وائرسز ہیں وہ اپنے ساتھ آ رہے ہیں جا رہے ہیں. تو ہمارا سب سے بڑا چیلنج یہ بھی ہے. ولید ظفر، آپ کے پاس آؤں گی. پچھلے دنوں لاہور میں ایک افسوسناک واقعہ ہوا. ایک خاتون نے اپنے 2 بچوں کو پانی میں ڈبو کر مارنے کا واقعہ ہوا تھا. اس پر یہ کہا گیا کہ پاکستان میں چونکہ غربت اور بے روزگاری کی وجہ سے ذہنی دباؤ میں، ذہنی امراض میں بہت اضافہ ہو رہا ہے. آپ کا تعلق ذہنی صحت اور کلینکل ریسرچ دونوں شعبوں سے ہے. پاکستان میں لوگوں کو مثبت سوچ کی طرف لانے کے لیے، کچھ پازیٹیو سوچنے کے لیے آپ ایک معالج کے طور پہ کیا تجویز کریں گے؟ دیکھیے، یہ تو بہت براڈ کویشچن ہے. میں بنیادی طور پر ایک ریسرچر ہوں، تو میرے لیے زیادہ اہمیت کا سوال یہ ہوتا ہے کہ پرابلم کی نوعیت کیا ہے اور ہم اس کی کچھ پروپورشنز کو سمجھ سکیں کہ وہ ہے کیا. میں آپ کو اس کی مثال یہ دیتا ہوں کہ میں جب واپس پاکستان آیا اور آغا خان ہسپتال کے ساتھ منسلک تھا، تو ایک چیز جس کا بہت سامنا کرنا پڑتا ہے، خاص طور پہ ہمارے جو ایمرجنسی میں کام کرتے ہیں فزیشنز، ان کو، کہ پیشنٹس اور ان کی فیملیز جو ایمرجنسی میں آتی ہیں وہ کئی دفعہ بہت ہی ایگریسو ان کا بیہیویئر ہوتا ہے. اور وہ ایگریسو بیہیویئر ظاہر ہے اس وجہ سے ہے کہ ایکسیس ٹو کیئر لمیٹڈ ہے، لوگ بہت پریشان حالت میں ایمرجنسی میں آتے ہیں. لیکن اس ایگریسو بیہیویئر کا جو مینٹل ہیلتھ امپیکٹ ہے فزیشنز کے اوپر، وہ بہت زیادہ ہے. تو ابھی ہم نے ریسنٹلی ایک اسٹڈی پبلش کی ہے جرنل آف ایمرجنسی میڈیسن میں، جس میں ہم نے اس مینٹل ہیلتھ کے امپیکٹ کو میجر کیا ہے.
جو کہ فزیشنز کے اوپر ہوتا ہے پیشنٹس اور ان کی فیملیز کے اگریسو یا وائلنٹ بیہیویئر کے نتیجے. اور ریسنٹلی ہم نے اس کی ایک فالو اپ اسٹڈی کی ہے جس کا ہم ڈیٹا انالائز کر رہے ہیں یہ سمجھنے کے لیے کہ اس قسم کے جو بیہیویئرز ہیں جن کا سامنا فزیشنز کو مثال کے طور پر کرنا پڑتا ہے اس کا ان کی مینٹل ہیلتھ پہ کیا امپیکٹ ہوتا ہے. تو کمنگ بیک ٹو یور کویسچن, وائل اٹس ناٹ ایزی ٹو آنسر کہ ہم اس کے بارے میں کیا کر سکتے ہیں, آئی تھنک کہ اٹس سیف ٹو سے کہ جو وائلنس ہے سوسائٹی کے اندر اس کا ٹریمینڈس مینٹل ہیلتھ امپیکٹ ہے. اور ہمیں بہت سارے جو بیہیویئرز سوسائٹی کے اندر نظر آتے ہیں ان میں سے ایٹ لیسٹ کچھ کا جو تعلق ہے وہ اس جو جنرل وائلنس اور لا لیسنس ہے اس سے ضرور ریلیٹڈ ہے. یعنی آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ معاشرے میں اوور آل وائلنس بڑھنے کی وجہ سے گھروں کے اندر بھی زیادہ آپ کو اس قسم کے واقعات نظر آتے ہیں, یا عام لوگوں میں بھی یہ چیز زیادہ نظر آتی ہے؟ یہ پاسبل ہے اس لیے کیونکہ ہم نے جس پرٹیکولر ایگزامپل کو دیکھا ہم نے تو ایمرجنسی ڈپارٹمنٹس کے اندر فزیشنز کے اوپر دیکھا کہ ان کے اوپر کیا امپیکٹ ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں, جو کہ جن کے پاس ریسورسز ہیں, سائیکولوجیکل ریسورسز, فزیکل ریسورسز وائلنس کو ہینڈل کرنے کے. اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ اس میں مینٹل ہیلتھ امپیکٹ بہت زیادہ ہے. تو ہم صرف اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سوسائٹی کے وہ طبقے کے جن میں ان ریسورسز کا فقدان ہے, جو کہ کم جن کی صلاحیت کم ہے ان چیزوں کے ساتھ ڈیل کرنے کی, یقیناً ان پہ مینٹل ہیلتھ امپیکٹ اس سے کہیں زیادہ ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ اس کو ایز اے سوسائٹی ہمیں دیکھنے اور سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم کیسے یہ جو جنرل لیول آف وائلنس ہے اس کو کم کر سکتے ہیں, کیونکہ اس کا مینٹل ہیلتھ امپیکٹ ٹریمینڈس ہے. طیبہ بطول, آپ کی طرف آؤں گی. آپ کا تعلق اکنامکس سے ہے, ڈیولپمنٹ سیکٹر کے ساتھ کام کرتی رہی ہیں, آپ تجارتی پالیسی کے ساتھ کام کری ہیں. آپ کے خیال میں پاکستان کے جو مجموعی معاشی حالات ہیں ان کا کوئی تعلق ہے اس وقت ذہنی دباؤ سے, اور جو ہمیں نظر آ رہا ہے اوور آل امپیکٹ ہے جو معاشرے کے اوپر وائلنس کے جو واقعات ہوتے ہیں؟ جی تابندہ, کافی حد تک تو یہ بات جو ہے وہ ڈیفینیٹلی درست ہے کہ امپیکٹ تو آتا ہے آپ کا جتنے بھی معاشی حالات ہوتے ہیں ان کا ذہنی جو کیفیات ہیں. ایک چیز میں یہاں پر صرف ایڈ کرنا چاہوں گی کہ جیسے اپنا ہم اگر پریزنٹ دیکھیں اکنامک سینیریو, تو ایز فار ایز آئی سی تھنگس, کیونکہ بہت ساری چیزیں پروجیکٹ نہیں ہوتی اس طرح سے جس طرح سے انہیں پروجیکٹ ہونا چاہیے, تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ خوش آئند بھی ہیں, پازیٹیو بھی ہو رہی ہیں, لیکن وہ اتنی زیادہ ہائی لائٹ نہیں ہوتی جتنی کی جو نیگیٹیوٹیز ہیں وہ ہائی لائٹ ہو جاتی ہیں. جیسے فار ایگزامپل اس وقت اگر ہم پاکستان کا بینگ دا ٹریڈ پالیسی اینالسٹ اف آئی ٹاک اباؤٹ, تو ہمارا ایکسپورٹ جو ہے وہ کمپیریٹیولی بڑھ رہا ہے, امپورٹس کم ہو رہی ہیں, ٹریڈ بیلنس امپروو ہو رہا ہے, امپلائمنٹ لیول بھی امپروو ہو رہا ہے. تو یہ امپروومنٹس تو آ رہی ہیں, لیکن ہوتا کیا ہے کہ جو تھوڑے بہت انسیڈنٹس ہوتے ہیں وہ جب میڈیا کے اوپر بہت زیادہ ریفلیکٹ ہوتے ہیں نا, تو نمبر آف سفررز جو ہے نا وہ انکریز ہو جاتا ہے. دو آئی ایم ناٹ اے سائیکالوجسٹ, بٹ اسٹل یہ چیزیں تو ایز اے لے مین بھی آئی کین انڈرسٹینڈ کہ جو سفررز کا نمبر ملٹیپلائی ہو رہا ہے دیٹ از مور سو بیکاز آف دا میڈیا ہائپ جو وہ کریٹ ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل کوئی ایک انسیڈنٹ ہو جاتا ہے لیٹس سے مظفر آباد میں, تو اب بیکاز آف دی میس میڈیا وہ چیز جو ہے وہ کتنے گھروں میں دیکھی جا رہی ہے. اگر ہم لیٹس سے چلو کہیں کہ سب لوگ نہیں بھی دیکھتے, ایون ایف وہ 1 کروڑ بھی لوگ اگر وہ دن میں 10 دفعہ چیز دیکھے گا تو ان کے اوپر ایک ذہنی پریشر آ جائے گا. اب یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمیں بہت رسپانسبلٹی سے آہستہ آہستہ ہینڈل کرنی پڑیں گی. آل آف اے سڈن تو یہ ہو نہیں سکتا. ادروائز اگر میں دوبارہ واپس اکنامکس کی طرف ہی آ کے چیزوں کو اینالائز کروں تو وہ پھر وہی امپلائمنٹ تک تو آئی ٹولڈ یو کہ امپلائمنٹ لیول بھی امپروو ہو رہا ہے, سملرلی انویسٹمنٹ لیول بھی امپروو ہو رہا ہے. لیکن قرضے بھی تو بڑھ رہے ہیں, جو قرضے پاکستان لے رہا ہے اور جو مجموعی معاشی حالات کے لیے میں بہتری لانے کے لیے جو ریسیپی استعمال کی جا رہی ہے اسے کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ یہ کوئی فوری حل ہے یا لانگ ٹرم میں کیا کیا جا سکتا ہے اس کے لیے؟ وہ تو شارٹ ٹرم حل ہو رہے ہیں, لیکن اس کے علاوہ جیسے فار ایگزامپل ہم ابھی اپنا ایکسپورٹ پروموشن پلان ابھی ایک بنا رہے ہیں وچ از ان پروسیس, ابھی وہ فی الحال کمپلیٹ نہیں ہوا.
تو وہ دیٹ از آل ایم دیٹ کہ لانگ ٹرم سلوشن ہم کس طرح سے نکال سکتے ہیں اپنا ایکسپورٹس کو ڈبل کرنے کے لیے، تاکہ ہمارا جو ایک دم سے، بیکاز ابھی اگر آپ نوٹس کریں تو پچھلے کافی عرصے سے ہم وہی 25 بلین کے اراؤنڈ ہی ہے ہماری ایکسپورٹ، تو لیکن اس کو ہم اگر انہینس کرنا چاہ رہے ہیں ایک دم سے، بیکاز اس دفعہ کا جو ہمارا ٹارگیٹ بھی تھا ٹل 2015 دیٹ واز 98 بلین کیومولیٹو جو آئے گا 3 ایئرس کا، تو ہم اس کو تو کرنا چاہ رہے ہیں امپروو. فار دیٹ ہمارا ایکسپورٹ پلان بھی بن رہا ہے، انویسٹمنٹ پلانز بھی بن رہے ہیں، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پازیٹیوٹیز بھی جا رہی ہیں، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ والی جو چیزیں ہیں ان کو بھی ہمیں ہینڈل کرنا ہوگا بہت ہی دھیمے انداز میں، بیکاز ہم چاہ رہے ہیں کہ اوور آل یہ جو چیزیں ہیں نا، فار ایگزامپل ایکسپورٹس کا انکریز یا انویسٹمنٹ کا انکریز، اس کا ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوتا ہے لیکن وہ تھوڑا آرام سے ہوگا. دیٹ از وائی آئی ایم سیئنگ کہ یہ لانگ ٹرم پلانز ہیں. امیڈیٹ پلانس تو یہ ہو رہے ہیں شارٹ ٹرم بھی، لیکن ساتھ کا ساتھ ہمیں فار دی سائیکولوجیکل امپروومنٹ آف دا پیپل کہ وہ جو ذہنی دباؤ، جو پریشر پڑ رہا ہے لوگوں پر، اس سے ہٹے، اس کے لیے آئی تھنک میڈیا ہیز ٹو پلے اے ویری رسپانسبل رول. اچھا، وہ کہہ رہی ہیں کہ میڈیا کو اپنا رول بہت ذمہ داری سے ادا کرنے کی ضرورت ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ غربت زیادہ ہے، تعلیم کم ہے، بیرونی مداخلت ہے، یا کیا ہے؟ میرے خیال میں تو پاکستان میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے دیٹس گورننس اینڈ اکاؤنٹیبلٹی. آپ ہمارے ملک میں احتساب کی کمی ہے. آپ جس شعبے کو بھی آپ دیکھ لیں، چاہے آپ تعلیم ہے، صحت ہے، ٹریڈ اینڈ فائنانس ہے، جو سب سے زیادہ کمی ہمیں احتساب کی کمی ہے. جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں وہ اکاؤنٹیبل نہیں ہو رہے ہیں. ان کے ہمارے پاس پالیسیز موجود ہیں، ہمارے پاس بہت اچھی پالیسیز موجود ہیں، ہیلتھ، ایجوکیشن، ہیلتھ، فائنانس، ہر چیز کی پالیسیز موجود ہیں، لیکن وہ پالیسیز امپلیمنٹ نہیں ہو رہی ہیں. اور امپلیمنٹ جو آپ کے پروگرامز ہیں، جو آپ کے بجٹ ریلیز ہو رہا ہے، وہ صحیح طرح سے ڈسٹریبیوٹ نہیں ہو رہا، امپلیمنٹ نہیں ہو رہا. بٹ دیر از نو اکاؤنٹیبلٹی، کوئی پرسان حال نہیں ہے. میرا اپنا تعلق کیونکہ صحت سے ہے، اور ابھی پچھلے سال ہی ہم نے ایک ریسرچ کیا تھا بلوچستان میں کہ ہم بلوچستان میں خواتین کی صحت کو کس طرح سے بہتر کر سکتے ہیں. تو ہم نے ایک سروے کیا تھا اور ہم نے خواتین سے جا کے پوچھا تھا کہ ان کے خیال میں کہ جو ہے سوشل اکاؤنٹیبلٹی میں وہ کس طرح سے کنٹریبیوٹ کر سکتی ہیں. اینڈ جو ہمیں فیڈ بیک ملی ہے، مجھے اتنی حیرت ہوئی کہ گوسٹ ڈاکٹرز اور گوسٹ ہاسپٹلس تو موجود تھے ہی تھے، گوسٹ سکولز موجود ہیں کہ کاغذوں پہ اسکول موجود ہیں، کاغذوں پہ کلینکس موجود ہیں، لیکن وہ کلینک میں یا ہاسپٹل میں آپ جاتے ہیں تو وہاں پہ کوئی عملہ نہیں ہے، کوئی دوائیاں نہیں ہیں. اسی طرح سے گوسٹ ڈاکٹرز بھی موجود ہیں کہ بھئی ڈاکٹروں کو ان کو تنخواہیں مل رہی ہیں، اور لیکن جو ہے وہ ڈاکٹرز یا جو میڈیکل سٹاف ہے وہ اپنی ڈیوٹیاں نہیں دے رہے ہیں. تو پاکستان میں جہاں ہم لوگ جس شعبے میں آپ جائیں، وہاں پہ ابھی میں پاکستان میں گئی ہوں تو وہاں پہ ایک بدعنوانی اتنی زیادہ ہو گئی، اس حد تک ہو گئی ہے کہ آپ کو سسٹم پہ ہی اعتبار نہیں ہوتا. آپ سوچ نہیں سکتے کہ میں کس کے پاس جاؤں، پولیس کے پاس جاؤں اپنی کمپلینٹ لکھانے کے لیے. آپ پولیس کے پاس جاتے ہیں، پولیس کہتے ہیں بیبی آپ خود اپنا مسئلہ حل کریں. تو میرے خیال میں جو ہے جتنے بھی سسٹمز ہیں، تعلیم ہو گیا، سب سے اہم کسی بھی ملک کی ترقی میں تعلیم سب سے اہم ہے. ہمارے یہاں تعلیم کی ابھی بھی کمی ہے. ہمارے پاس ابھی بھی ڈیموگرافک ہیلتھ سرویز جب آپ دیکھیں، لیس دین 16% جو ہیں خواتین وہ ہائر ایجوکیشن کے ساتھ ہیں. دس سو لٹل. شرح خواندگی اتنی کم ہے. پرائمری تک جو خواتین جو ہیں وہ پرائمری میں بھی ہوتی ہیں، لیکن ان کو جو ہے ان کی جو چینجز ان میں نہیں آئی ہوئی ہوتی. ولید ظفر، آپ کا کیا خیال ہے؟ پاکستان کے سب سے بڑے مسئلوں میں آپ کو کیریکٹرائز کرنے کو کہا جائے تو آپ غربت، بے روزگاری، تعلیم، دہشت گردی میں سے کس کو سب سے بڑا مسئلہ مانتے ہیں اس وقت پاکستان میں؟ میں نور سے ایگری کروں گا کہ وہ جو اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ ہونی چاہیے سوسائٹی کے اندر، اور اس سے ہی پھر سلولی انسٹیٹیوشن اسٹرینتھن ہوتے ہیں اور حالات میں بہتری آتی ہے. لیکن یہاں پر یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ باوجود اس ساری ان پرابلمس کے پاکستان میں بہت ساری پازیٹیو چیزیں ہیں. پاکستان میں سوشل انٹرپرینورشپ ہے، پاکستان میں بہت سارے ینگ لوگ ہیں جو کہ دے آر very willing to work for Pakistan, or there is a lot of potential. There is also a lot of willingness to work and improve the conditions in Pakistan. So I think there are a lot of good things that are happening in Pakistan, جو کہ grassroots level پر ہیں، cities میں، چھوٹے شہروں میں، rural areas میں.
So I think overall, while there are a lot of problems, I'm optimistic or I'm hopeful about Pakistan. तैयबा बतूल, आपके पास आ रही हूँ। कौमी गैरत, कौमी तरक्की, कौमी कर्जा, कौमी ज़िम्मेदारी, आपके ख्याल में पाकिस्तानियों को किस चीज़ का एहसास सबसे ज़्यादा होना ज़रूरी है और जो नहीं है? ताबिंदा, लिसनिंग टू वलीद और नूर, तो मुझे हो रहा है कि एक चीज़ जो बीच में से मिस हो रही थी, जो कि आपके सवाल का भी जवाब बन जाएगा, दैट इज़ इंडिविजुअल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी। जो हमारी एक हर इंडिविजुअल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, वो हम कुछ लोग तो ठीक है कर रहे हैं, लेकिन हर कोई, जिस तरह से नूर ने भी जिक्र किया गोस्ट स्कूल्स का, गोस्ट हॉस्पिटल्स का, तो वहाँ पर अब आप हर जगह तो एक डंडा लेके नहीं खड़े हो सकते ना। यू हैव टू हैव सम इंडिविजुअल जो कि खुद से रिस्पॉन्सिबल हो, खुद से प्रोएक्टिवली जाकर अपना चीज़ों को देखता हो, करता हो। तो वो जो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो प्रोएक्टिवनेस है, वो हर एक को खुद ही एहसास करना पड़ेगा। उसके लिए आप किसी को कितना भी क्यों ना कह लें, वो नहीं आ सकती जब तक कि खुद आप नहीं कहेंगे कि हाँ जी, मुझे आई फील फॉर दिस थिंग और ये मुझे करना है। तो वो जो चीज़ एहसास है जिसकी वजह से आप कह लें कि वो इंडिविजुअल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, दैट इज़ एब्सोल्युटली मिसिंग। और उसमें मैं सबको शामिल नहीं करूँगी, बिकॉज बहुत सारे लोग हैं जो बहुत अच्छा काम भी कर रहे हैं। आप हर एक को उसी कटहरे में नहीं खड़ा कर सकते, बट दोस्त जो कि वो नहीं कर रहे हैं, उनको आप किस हद तक अकाउंटेबल करेंगे, उनको खुद रियलाइजेशन होनी चाहिए। और अब शायद टाइम आ भी गया है, क्योंकि इतना अवेयरनेस भी आ गई है लोगों को, कि अब आहिस्ता आहिस्ता यू विल सी कि बहुत सारे, जैसे फॉर एग्जांपल स्कूल्स की एग्जांपल्स आई हैव, जहाँ पे पहले असातिज़ा उस तरह से नहीं जाते थे, बट नाउ विद द स्ट्रिक्टनेस, विद द अवेयरनेस, विद द पीपल गेटिंग टू नो कि जी ये तो हमारा बेसिक राइट है, तो वो नाउ द थिंग्स हैव स्टार्टेड चेंजिंग, तो विच इज़ वेरी पॉजिटिव। बहुत अच्छी ये एक बात है कि अब आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें चेंज हो रही हैं। नूर सबा, आखिर में हमारे प्रोग्राम का वक्त अब थोड़ा सा रह गया है। जो तलबा पाकिस्तान वापस जा रहे हैं, आप ही के जैसे एक्सपीरियंसेस यहाँ से लेकर, उनको आप कोई मशवरा देना चाहेंगी? कुछ कोई तजावीज़ हैं आपके पास उनके लिए? उन्हें कोई अच्छी बात बताना चाहेंगी आप? सबसे पहले तो बेस्ट ऑफ लक टू एवरीवन जो भी यहाँ फुलब्राइट प्रोग्राम से फ़ारिग होकर जा रहे हैं। दैट्स अ वंडरफुल अपॉर्चुनिटी। एंड मैं वलीद और तैयबा के साथ फिर एग्री करूँगी कि डेफिनेटली चैलेंजेस हैं, बट आपका चैलेंज ये है कि हाउ डू यू ओवरकम दोज चैलेंजेस। और बेशक डेफिनेटली हमारे पास बहुत अच्छे लोग हैं हु आर विलिंग टू लिसन टू यू, आपके साथ काम करने के लिए तैयार हैं। मेरा अपना एक्सपीरियंस रहा कि मैंने गोइंग टू द हेल्थ केयर सिस्टम, वहाँ पे जाके जब हमने शुरू में लोगों से जब बात की, जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो हेजिटेंट थे, उनका ये ख्याल था कि हम बाहर से कुछ ला रहे हैं और उन पे थोप रहे हैं, बट ओवरऑल उनकी अपटेक अच्छी थी एंड आई थिंक you're going to do a good job. वेरी क्विकली वलीद ज़फ़र, आखिरी बिल्कुल छोटा सा हमारे पास मुख्तसर सा टाइम है, कोई मशवरा देना चाहेंगे आप उनको, तलबा को जो वापस जा रहे हैं? जी, I would say कि don't lose hope. You will find your place in Pakistan and you will do great. तैयबा, आपके पास आऊँगी, आपके ख्याल में क्या कहेंगी आप उन्हें, उन पाकिस्तानियों को कितना हकीकत पसंद होना चाहिए जो जा रहे हैं वापस? बस जी, आई वुड लाइक टू से कि पॉजिटिव रहें, ओपन रहें, एक्सेप्टेबिलिटी होनी चाहिए ताकि आप वहाँ के भी कल्चर को एक्सेप्ट करें, और जब वापस आएँ तो आपको उस तरह से पाकिस्तान भी आगे कल्चरल शॉक ना लगे और आप फ़ौरन से अडेप्ट कर लें विद दी प्रेजेंट सिचुएशन एंड सिनेरियो, और चीज़ों को इम्प्रूव करने की कोशिश करें, वहाँ से जो भी लर्न कर आएँ, यहाँ की अच्छी चीज़ें बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया तैयबा बतूल आपका, बहुत शुक्रिया नूर सबा रखशानी और वलीद ज़फ़र आपका, आपने हमें ज्वाइन किया हमारे प्रोग्राम में। आज के लिए बस इतना ही। पाकिस्तान वापस लौटने वाले इन पाकिस्तानियों की बातें आपने सुनी जो अपनी मेहनत, अपनी तालीम और कामयाबियों में पाकिस्तान को शरीक करना चाहते हैं। इनकी बातें आपको कैसी लगी, हमारे फेसबुक पेज पर हमें ज़रूर बताइएगा। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।